لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه أو كما قال صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم اور برادران عزیز سب سے پہلے تو میں آپ کو اس عید سعید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ یہ عید سعید ہم سب کے لیے تمام اہل پاکستان کے لیے پورے عالم اسلام کے لیے مبارک اور مسعود بنائے اور صحیح معنی میں اس کو عید بنا دے یہ عید عید الفطر اللہ رب العالمین کی طرف سے روزے داروں کے لیے تحفہ ہے رمضان میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے تھوڑا سا مجاہدہ کرواتے ہیں کھانے میں پینے میں جنسی خواہشات میں تھوڑا سا مجاہدہ کرواتے ہیں نیندوں کا بھی تھوڑا سا نظام بدل جاتا ہے صرف ایک مہینے پورے سال میں تو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جہاں اس رمضان کے روزوں کی اور تراویح کی اور عبادتوں کی اور صدقہ خیرات کی بہت بے شمار انعامات رکھے ہیں آخرت کے لیے اور دنیا کے لیے بھی ایک فوری انعام اللہ رب العالمین یہ دیتا ہے کہ یہ عید الفطر کا دن ہمیں خوشیاں منانے کے لیے دیا ہے اور یہ دن خوشی منانے ہی کے لیے ہے کھانے پینے کا دن ہے ہنسنے بولنے کا دن ہے اپنے اہل محبت سے رشتہ داروں سے گھر والوں سے ملنے جلنے کا دن ہے حتیٰ کہ یہ اللہ رب العالمین کو یہ بات بھی پسند نہیں کہ عید کے دن کوئی روزہ رکھے روزہ رکھنے کی ممانعت ہے اللہ رب العالمین جو ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہے آج اس کی پسند یہ ہے کہ اس کے بندے کھائیں پئیں ہنسیں بولیں تفریح کریں اور خوش رہیں اور اللہ کا شکر ادا کریں چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو میں نے ابھی خطبے میں پڑھا تھا کہ روزے دار کو اللہ تعالیٰ دو خوشیاں عطا فرماتا ہے ایک خوشی روزہ افطار کرنے کی اور افطار بھی دو طریقے کا ایک افطار تو روزانہ ہم کرتے رہے
غروب آفتاب کے فوراً بعد سائرن بولا, اذان ہوئی اور ہم نے افطار کر لیا. وہ خوشی تو ہمیں روز ملتی رہی اور الحمدللہ خوب ملتی رہی. آپ نے بھی دیکھا, تمام روزے دار جانتے ہیں کہ اس روزہ افطار کرنے کے وقت جو آدمی کھاتا پیتا ہے اس کی خوشیاں کتنی ہوتی ہیں. پورے سال کھانے کا وہ مزہ نہیں آتا جو افطار کے وقت کھانے پینے کا مزہ آتا. تو اللہ رب العالمین ایک خوشی تو افطار کی اس طرح دیتا ہے روزانہ رمضان میں, اور افطار کی ایک بڑی اور خوشی عید الفطر کے موقع پر دیتا ہے. اس عید الفطر کو کہتے ہی فطر کی عید, افطار والی عید. یہ عید افطار کروا دیتی ہے روزوں کو. آج یہ روزہ بند ہے, روزے رمضان کے ختم ہو گئے, تو اس کی خوشیاں اللہ تعالیٰ نے عید کے اس جشن کی صورت میں ہم کو عطا فرمائی ہے. اور اس کے آج کے دن اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے اور سنت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ اچھے سے اچھے کپڑے جو تمہارے پاس ہوں وہ پہن کر آؤ, خوشبو لگا کر آؤ, نہا دھو کر آؤ. اور البتہ راستے میں آتے ہوئے یہ پڑھتے رہے, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اور اس خوشی میں آپ دیکھیے کیا حکمتیں رکھی ہیں اللہ رب العالمین نے. ایک تو انعام ہے یہ روزے داروں کے روزوں کا, رمضان کی عبادتوں کا, کہ دنیا کے جو آخرت میں ملنے والی ہے. ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار کو دو خوشیاں ملتی ہیں, ایک روزہ افطار کرنے کی. روزہ افطار کرنے کی دو صورتیں, ایک وہ روزانہ ہم افطار کرتے رہے, اور آج پورے مہینے کا افطار اکٹھا کر لیا آج ہم نے. اور ایک خوشی فرمایا کہ دوسری خوشی جو ملے گی جو اصل خوشی ہے, اللہ وہ عطا فرمائے گا, ہم کو عطا فرما دے, ہم سب ان روزے داروں میں ہم سب کو شامل فرما لے. فرمایا کہ دوسری خوشی اس وقت ملے گی جب وہ ملے گا اپنے رب سے آخرت میں. آخرت میں جا کر وہ جب اپنے رب سے ملے گا, اس پروردگار سے جس نے دنیا میں طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا تھا, اب وہ جنت کی نعمتیں عطا فرمانے والا ہے, فرمائے گا. ایک خوشی وہ ہوگی اور اصلی خوشی تو وہی ہے. اللہ تعالیٰ وہ بھی ہم کو عطا فرمائے, دنیا کی خوشیاں بھی عطا فرمائے. پھر یہ کہ اس دن کی خوشی میں کیا انداز رکھا ہے, وہ یہ کہ جب بھی کوئی آدمی کو خوشی دنیا میں پیش آتی ہے تو فطری طور پر ہر ایک یوں چاہتا ہے کہ اپنی خوشی کا اپنے آغاز ہم اپنے ماں باپ سے کریں. اپنے ماں کپڑے پہنے ہیں تو ماں باپ کو دکھا دیں, کوئی خوشی ملی ہے تو ماں باپ سے کو دکھا دیں. ماں باپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ بچوں کو ہم خوشی کے موقع پر سب سے پہلے ہم دیکھیں. اللہ رب العالمین جو ماں باپ سے بدر جہاں زیادہ مہربان ہے, انتہائی شفقت کرنے والی ذات گرامی ہے, پالنے والا ہے, اس نے ہمیں سب کچھ دیا وہ باعث دنیا میں. اللہ تعالیٰ کی بھی مرضی یہ ہے کہ اپنی خوشی کا آغاز ہم اسی کے پاس آ کر اس کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اپنی خوشیوں کا آغاز کریں. اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے اور پھر فرشتوں کے سامنے اعلان کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ دیکھو یہ آئے ہیں بندے میرے, انہوں نے رمضان میں روزے رکھے ہیں میرے لیے, اب یہ آئے ہیں میرے پاس. تم یہ بتاؤ اس مزدور کی اجرت اور مزدوری کیا ہوگی جس نے اپنی مزدوری کا کام پورا کر دیا ہو. فرشتے کہیں گے کہ یا اللہ اس کی مزدوری اور اجرت یہ ہے, دہاڑی اس کی یہ ہے کہ اس کو پوری پوری دہاڑی دے دی جائے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں قسم کھاتا ہوں اپنی بڑائی کی, اپنی عظمت کی, اپنی کبریا کی, کہ میں ان کو وہ دوں گا جس کا میں نے وعدہ کیا تھا, اور اعلان کرتے کہ جاؤ بخشے بخشائے واپس جاؤ عید کی نماز سے فارغ ہو کر. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے روزے داروں میں شامل فرما لے, اور انشاءاللہ ہوں گے. جب روزے رکھے ہیں اخلاص کے ساتھ رکھے ہیں تو ضرور انشاءاللہ قبول بھی ہوں گے, اللہ کے رحمت سے امید ہے.
ہاں حرام آمدنی کے ساتھ جو روزے رکھے گئے جو افطار کیے گئے اللہ پناہ میں رکھ کے ان کا معاملہ خطرناک ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ ہے۔ تو ایک بات تو یہ کہ آغاز یہاں سے کیا کہ سب سے پہلے تم میرے پاس آ جاؤ، کپڑے پہن کر، خوشبو لگا کر، اچھے اچھے لباس پہن کر آ جاؤ تاکہ میں بھی تو تمہیں دیکھ کر اس حالت میں خوش دیکھ کر خوش ہو جاؤں، اور پھر واپس کرتے ہیں۔ پھر یہ کہ دیکھو آنے سے پہلے، میرے پاس آنے سے پہلے ایک کام اور کر لو، صدقہ فطر ادا کر دو۔ آج کے دن تمہارے کتنے بھائی اور بہنیں، بچے اور بوڑھے، جوان، غریب لوگ ہیں، بہت سے لوگ وہ ہوں گے جن کو آج کے دن بھی کھانے کے پیسے نہیں ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ آج ان کے پاس کھانے کو کچھ نہ ہو، تو آج کے دن کم از کم ان کو کھانے کی فکر سے آزاد کر دو۔ عیدگاہ میں آنے سے پہلے پہلے اپنے ان بھائیوں کو صدقہ فطر ادا کرو، ہر ایک گھر کے جتنے آدمی ہیں ہر آدمی کی طرف سے اس سے صدقہ فطر ہے، بچہ بھی ہے، اگر کوئی طلوع فجر کے بعد آج کے دن پیدا ہوا ہے بچہ، اس کا بھی صدقہ فطر واجب ہے، اور اس کے بارے میں اعلان ہو چکا ہے کہ 70 روپے فی کس صدقہ فطر کم از کم ادا کرنا چاہیے، لیکن بہتر یہ ہے کہ زیادہ ادا کر دیں، اور 100-100 روپے اگر ادا کر دیں، آج کل تو 100 روپے کی قیمت بھی کچھ نہ رہی، وہ ادا کر دیں تو اور بھی زیادہ اچھا ہے۔ اور اگر کسی نے پہلے سے ادا نہیں کیا تو نماز کے بعد جا کر جتنی جلدی ممکن ہو صدقۃ الفطر ادا کریں۔ آپ کے گھروں میں، ہمارے گھروں میں کتنی ہی کام والیاں ہوتی ہیں، کتنے مزدور ہمارے آس پاس میں کام کرنے والے ہوتے ہیں، چپراسی چوکیدار ہوتے ہیں، مالی ہوتے ہیں، ڈرائیور ہوتے ہیں، ان میں سے بہت سے لوگ وہ ہیں جو صاحب نصاب نہیں ہوتے، ان کو عیدی ہی کے نام سے دے دو، فطرے کے نام سے دینا کوئی ضروری نہیں، نہ زکوٰۃ کے نام، اگر زکوٰۃ دے تو زکوٰۃ کے نام سے دینا بھی ضروری نہیں، دل میں نیت زکوٰۃ کی رکھے، اور اگر فطرہ دے رہے تو دل میں نیت فطرے کی رکھے، اور ان کو عیدی کے طور پر دے تاکہ ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک انتظام یہ کیا کہ اپنی ان خوشیوں کے اندر میرے ان بچوں، میرے ان بندوں کو نہ بھول جانا، اور تیسرا کام یہ کیا، یہ پیغام ہے کہ جو کو خوشیاں ہم دے رہے ہیں مگر ہمیں نہ بھولنا، ہمیں یاد رکھنا۔ بہادر شاہ ظفر جو آخری تاجدار تھے مغلیہ دور حکومت کے، اچھے شاعر بھی تھے، اچھے اچھے اشعار انہوں نے کہے، اچھی نظمیں کہی ہیں، ان کا ایک شعر یاد رکھنے کے قابل ہے، کہتے ہیں کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا۔ آج کا دن ہمیں یہ دونوں چیزوں کا پیغام دے رہا ہے، اب اس خوشیوں کے اندر ہم اپنے رب کو نہ بھولیں، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، وہ آدمی نہیں ہے، آدمی کہلانے کے قابل نہیں جو عیش میں اپنے خدا کو بھول جائے، اور جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، اور جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا۔ آج پورے ملک میں، خاص طور سے ہمارے کراچی میں، تیش پھیلا ہوا ہے، غم و غصہ پھیلا ہوا ہے، دشمنیاں اور عداوتیں پھیل گئی ہیں، دشمنوں کی سازشوں سے، شیطان کی کوششوں سے، خود نفس کی شرارتوں سے اس امت مسلمہ میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت میں پھوٹ پڑ گئی ہے، اور ہمارے کراچی میں تو خون ریزی اور خانہ جنگی کسی کیفیت ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، سارے مسلمان ہیں، کلمہ قتل کرنے والے بھی کلمہ طیبہ پڑھنے والے ہیں، قتل کیے جانے والے بھی کلمہ طیبہ پڑھنے والے ہیں، دو یہ بھی امتی ہیں، وہ بھی امتی ہیں، ایک امتی دوسری امتی کو کا گلا کاٹ رہا ہے۔ یہ عید کا یہ پیغام ہے کہ اس تیش میں خوف خدا کو نہ بھول جاؤ، اس تیش میں خوف خدا کو نہ بھول جاؤ، اس لیے کہ اتقوا دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچو، فإنه ليس بينه وبين الله حجاب، مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، وہ سیدھی اللہ کے پاس پہنچتی ہے،
اور مظلوم کی فریاد اللہ رب العالمین سنتا ہے اور اس کا پھر جواب بھی دیتا ہے، لیکن کبھی فوری دیتا ہے، کبھی اس تاخیر سے دیتا ہے. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، اس لاٹھی سے ڈرو اور اپنے بھائیوں کو گلے لگاؤ. یہ ہمارے الحمدللہ یہ عید کا اجتماع، یہ اس کا بھی پیغام ہے کہ دیکھو ہم میں سے کتنے لوگ ہیں، کسی کی کوئی زبان ہے، کسی کی کوئی زبان ہے، کسی کی نسل کوئی ہے، کسی کا کچھ اور نسل ہے، کوئی ایک وطن کا رہنے والا ہے، کوئی دوسرے وطن کا رہنے والا ہے، ایک ملک کا رہنے والا ہے، دوسرے ملک کا رہنے والا ہے، لیکن جس کے دل میں کلمہ طیبہ ہے، اس کلمہ طیبہ نے ہم سب کو جوڑ رکھا ہے. قرآن نے کہہ دیا انما المؤمنون اخوة، تمام بھائی، تمام مؤمنین بھائی بھائی ہیں. دنیا میں کوئی افریقی کہیں افریقہ میں آباد ہے، آسٹریلیا میں کوئی آباد ہے، امریکہ میں ہے یا ایشیا میں ہے یا یورپ میں ہے، کہیں بھی ہے، چین میں بھی ہے، جو کلمہ طیبہ پڑھنے والا ہے، اللہ پر ایمان رکھنے والا ہے، وہ ہمارا بھائی ہے. ہم سب ایک ہیں، ہم سب بھائی بھائی ہیں. اور عید کا یہ پیغام عملی طور پر ہمارے سامنے ہے. اس عید اللہ کے عید کی خوشیاں شروع کرنے سے پہلے ہم سب ایک رب کے سامنے سجدہ ریز ہونے والے ہیں. مرحوم علامہ اقبال نے بڑی دل لگتی بات کہی ہے، یاد رکھنے کی قابل ہے. کہتے ہیں کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک. منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک. ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک. کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. اللہ نے ہمیں توحید کا سبق دیا ہے. ہمارا سب سے پہلا ایمان کا جو سب سے پہلا سبق ہے وہ توحید ہے، اللہ کو ایک ماننا. اور جتنے لوگ اللہ کو ایک ماننے والے ہیں اور صحیح معنی میں ماننے والے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، وہ سب اس توحید کی لڑی میں جڑے ہوئے ہیں. اور وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے جگر اور ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے. یہ سب سبق ہیں، یہ سبق پہنچانے چاہیے آگے اور دشمنوں کی ان چالوں کو ناکام کر دیں جو مسلمانوں کے اندر صوبائیت کی بنیاد پر یا لسانیت اور زبان کی بنیاد پر یا پارٹی بندی کی بنیاد پر یا فرقہ بندی کی بنیاد پر پھوٹ ڈالنا چاہتے ہیں. جو لوگ فرقہ بندی کی بنیاد پر یا کسی بھی طریقے سے پھوٹ ڈالنے والے ہیں، وہ سب کے سب ہم سب کے دشمن ہیں. آپ کے بھی دشمن ہیں، میرے بھی دشمن ہیں، وہ سارے پاکستانیوں کے دشمن ہیں، وہ سارے مسلمانوں کے دشمن ہیں، یہ اسلام کے دشمن ہیں، یہ خدا کے دشمن ہیں، اللہ کے باغی ہیں، جو مسلمانوں کے اندر پھوٹ ڈالنے والے لوگ ہیں. ان سے بچیں، اللہ تعالی ہمیں پھوٹ سے بچائے اور ہمیں اتحاد قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور قرآن نے ہمیں ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہے، اللہ تعالی ہمیں عملی طور پر بھی ایک دوسرے کا بھائی ہی رکھے، ہمیشہ بھائی رکھے. اللہ تعالی ہماری ان دعاؤں کو قبول بھی فرمائے. 8 منٹ اوپر ہو گئے ہیں، اب نماز شروع کرنے والے ہیں. نماز کا طریقہ عید کی نماز کا آپ سمجھ لیجئے، اور وہ یہ ہے کہ عید کی نماز بھی صرف 2 ہی رکعتیں ہوتی ہیں. جس طرح جمعہ کی 2 رکعتیں ہوتی ہیں، فجر کی 2 رکعتیں ہوتی ہیں، عید کی بھی 2 رکعتیں نماز کی ہوتی ہیں. البتہ تھوڑا سا کچھ فرق ہوتا ہے فجر کی نماز میں اور عید کی نماز میں، وہ یہ کہ فجر کی نماز میں تو اذان اور اقامت بھی ہوتی ہے، 5 نمازوں میں ہوتی ہے. عید کی نماز میں اذان اور اقامت نہیں ہوتی، ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ عید کی نماز میں 6 تکبیریں زیادہ پڑھی جاتی ہیں، باقی سب نماز اسی طرح ہے، صرف 6 تکبیریں زیادہ کرنی ہوتی ہیں. 3 تکبیریں پہلی رکعت میں اور 3 تکبیریں دوسری رکعت میں. اللہ تکبیر سے مراد اللہ اکبر، کانوں تک ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہتے ہیں.
تو تین تکبیریں پہلی رکعت میں زیادہ ہوتی ہیں اور تین تکبیریں دوسری رکعت میں زیادہ ہوتی ہیں. پہلی تکبیر میں جو زیادہ ہوتی ہے اس کو سمجھ لیے. پہلی تکبیر میں پہلی رکعت میں تین تکبیریں اس طرح ہوں گی کہ معمول کے مطابق جب نماز شروع ہوگی آپ سب امام بھی اور سب سبحانک اللہم وبحمدک پڑھیں گے, ثنا پڑھیں گے. اس کے بعد اعوذ باللہ اور بسم اللہ سے بھی پہلے تین تکبیریں کہی جائیں گی. امام کانوں تک ہاتھ اٹھا کر بلند آواز سے اللہ اکبر کہے گا, آپ حضرات بھی کانوں تک ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہیں گے مگر آپ آہستہ کہیں گے. امام بلند آواز سے کہے گا, آپ آہستہ کہیں گے اور ہاتھ چھوڑ دیں گے. پھر دوسری مرتبہ اللہ اکبر اسی طرح کہا جائے گا اور ہاتھ چھوڑ دیں گے. پھر تیسری مرتبہ اللہ اکبر اسی طرح کہا جائے گا لیکن اس مرتبہ ہاتھ باندھ لیں گے کیونکہ ابھی سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد کی سورت پڑھنی ہے. اس کے بعد پھر معمول کے مطابق رکوع اور سجدہ ہوگا. سجدوں سے اٹھنے کے بعد پھر کھڑے ہو جائیں گے اور کھڑے ہو کر معمول کے مطابق سورہ فاتحہ اور سورت ہوگی. اس کے بعد وہ تین تکبیریں زیادہ ہوں گی. ہاں کانوں تک ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہیں گے اور ہاتھ چھوڑ دیں گے. پھر کانوں تک ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہیں گے, ہاتھ چھوڑ دیں گے. امام بلند آواز سے کہے گا, آپ آہستہ کہیں گے. پھر تیسری مرتبہ اللہ اکبر کانوں تک ہاتھ اٹھا کر کہیں گے اور اس مرتبہ ہاتھ باندھیں گے نہیں, چھوڑ دیں گے. پچھلی رکعت میں پہلی رکعت میں تیسری تکبیر کے بعد ہاتھ باندھ لیے جاتے ہیں کیونکہ اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے, اور دوسری رکعت میں تیسری تکبیر کے بعد ہاتھ باندھے نہیں جاتے, چھوڑ دیے جاتے ہیں کیونکہ اب سورہ فاتحہ وغیرہ نہیں پڑھنی بلکہ اب تو رکوع میں جانا ہے. چنانچہ پھر رکوع کی تکبیر الگ سے کہہ کر اللہ اکبر کہہ کر معمول کے مطابق ہم رکوع کریں گے اور باقی نماز اسی طرح ہوگی جس طرح فجر کی نماز ہوتی ہے. فجر کی نماز کے بعد اہتمام سے دعا ہو, اور دعا کرنی چاہیے اپنے وطن, اپنے تمام بیماروں کے لیے بھی, تمام مسائل اور پریشانیوں کے لیے بھی, اور اپنے وطن عزیز کے لیے بھی, عالم اسلام کے لیے بھی, اپنے بچھڑے ہوئے لاپتہ بہن بھائیوں اور بچوں کے لیے بھی, عافیہ صدیقی کے لیے بھی جو دوسروں کی قید میں ہے. اللہ تعالیٰ ان سب قیدیوں کو عزت کے ساتھ, عافیت کے ساتھ رہائی دلوائے. اہتمام سے نماز کے بعد دعا ہوگی. نماز کے بعد دعا کے بعد پھر خطبہ ہوگا. یہ خطبہ بالکل اسی طرح ہوگا جس طرح جمعہ کی نماز کا خطبہ ہوتا ہے, البتہ اس کے اندر بھی خطبے کی اذان نہیں ہوتی, اور یہ خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے. جمعہ کا خطبہ نماز سے پہلے ہوتا ہے, عید کا خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے, اور خطبے کا کے اختتام پر یہ اجتماع ہمارا برخاست ہو جائے گا, اور واپس جانے میں ان چیزوں کا, چند چیزوں کا اہتمام رکھیں. ایک یہ کہ جس راستے سے آپ آئے تھے واپسی میں راستہ کچھ بدل کر جائیں, یہ سنت ہے. دوسرے یہ کہ آنے جانے میں ہجوم میں اس بات کا لحاظ رکھیں کہ کسی کو آپ کا دھکا نہ لگے, کسی کوہنی نہ لگے, تکلیف نہ پہنچے, اور عافیت کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس جائیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. اللہ تعالیٰ یہ عید ہمیں مبارک کرے اور اس کی خوشیاں ہمارے لیے لازوال خوشیاں بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ایک بات اور سمجھ لیجیے, سنت طریقہ عید کا یہ ہے کہ عید کی نماز میدانوں میں پڑھی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی عید کی نماز مسجد نبوی میں نہیں پڑھتے تھے, حالانکہ مسجد نبوی میں نماز کا ثواب ایک روایت میں 50,000, ایک نماز کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر آیا, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز کے لیے مسجد سے باہر جاتے تھے اور میدان میں پڑھا کرتے تھے.
ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں. الحمدللہ دارال علوم کا عید کا میدان بہت بڑا ہے, وہاں عید کی نماز ہوا کرتی ہے, لیکن اس مرتبہ موسم برسات کا ہے, اس وجہ سے ہم یہاں عید کی نماز مسجد میں پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا, اور دعا بھی فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کے تعمیر کا جو کام باقی رہ گیا ہے اسے بھی آسانی کے ساتھ اور ہمارے اخلاص کے ساتھ پورا کرا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.